الاغتسال أو صفة الغسل؟ نهانيكي طريقة. نعم، الاغتسال على صفتين. نهانا يا غسل كرنا اسكي دو طريقة هي. صفة كاملة مستحبة اغتسال النبي صلى الله عليه وسلم. پہلا تو وہ ہے کہ مکمل طریقے سے انسان کا نہانا غسل کرنا یہ وہ طریقہ ہے جس طریقے پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عمل کرتے تھے. اولا یغسل فرجین القبل والدبر. سب سے پہلے ویکتی اپنے جنانانگ کو دھوئے. ثم ينوي بقلبه. پھر نیت کرے. ثم يسمي يقول بسم الله. پھر بسم اللہ کہے. یغسل کفین. اور اپنے دونوں ہتھیلیوں کو دھوئے. یتمضمض استنشق یستنثر. اور ناک میں پانی ڈال کر کے چھینکے. يغسل الوجه. اپنے چہرے کو دھوئے. يغسل اليد اليمنى مع المرفقين. اور اپنے ہاتھ کو کہنی تک دھوئے. ثم اليسرى مع المرفقين. پھر بائیں ہاتھ کو کہنی تک دھوئے. ثم يغسل الراس يروي بالماء مع الاذنين. پھر تھوڑا سا پانی لے کر کے اپنے سر کو دھوئے اور کان میں انگلیاں کرے. نعم. ثم يغسل الشق الايمن كاملا. پھر اپنے داہنے پہلو کو دھوئے. ثم يغسل الشق الايسر كاملا. پھر جو اس کا بایا پہلو ہے اس کو مکمل طور پہ صحیح ڈھنگ سے دھوئے. ثم يغسل الرجل اليمنى ثم الرجل اليسرى. پھر بایا پاؤ پہ سب سے پہلے دایا پاؤ اور اس کے بعد بایا پاؤ دھوئے. ويخرج يصلي لا يحتاج التوضع. اور اس کے بعد وہ چاہے تو جا کر کے نماز پڑھ سکتا ہے، اب اس کو وضو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. نعم، هذا اغتسال الكامل. الثاني اغتسال مجزئ سهل يسير. یہ جو کہا گیا ابھی یہ مکمل ڈھنگ تھا صحیح طریقے سے نہانے کا، اب جو طریقہ بتلائیں گے وہ ہے اس سے تھوڑا سا نیچے والا ڈھنگ. ينوي بقلبه. سب سے پہلے ہردے سے نیت کرے، دل سے نیت کرے. يسمي يقول بسم الله. بسم اللہ کہے. ثم يعمم جميع البدن بالماء وما تحت الشعور الخفيفة والكثيفة. پھر اس کے بعد سمست بدن پر پانی بہائے اور بالوں کو خوب اچھے سے دھوئے. مع المضمضة والاستنشاق والاستنثار. کلی کرتے ہوئے اور ناک میں پانی ڈال کے نہاتے ہوئے. يخرج بهذه يصلي لا يحتاج يتوضا والله اعلم. اور اب وہ چاہے تو اس پرکار جا کر کے نماز پڑھ سکتا ہے، اس کو وضو کرنے کی آوشیکتا نہیں ہے.